बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैर व अफ़ियत के साथ होंगे। दोस्तान मोहतरम, आज एक दोस्त ने मुझे एक वीडियो व्हाट्सएप की जो पाकिस्तान के अंदर बड़े मशहूर व मारूफ मजहबी शख्सियत जिसका एक बहुत बड़े आस्थाने के साथ ताल्लुक़ है, मेरी मुराद पीर मियाँ जलील अहमद शरकपुरी साहिब दामत बरकातुहुल कुद्सिया, उनकी एक वीडियो जिसके अंदर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उसके अंदर दाएं बाएं पता नहीं कौन लोग बैठे हैं और किबला पीर साहब जो गुफ्तगू कर रहे हैं, किबला पीर साहब की गुफ्तगू को सुनकर यकीन जानो कि बड़ा अजीब फ़ील हुआ, बड़ा अजीब महसूस हुआ कि एक दरगाह के सजादा नशीन मेरे लिए काबिल एहतराम है, इसलिए कि हम सारी ज़िंदगी हमारे बड़ों ने और हम पीरों के अदब के अंदर ज़िंदगी गुजार रहे हैं और इंशाअल्लाह हम पीरों की इज़्ज़त इसलिए करते हैं कि वो हुज़ूर आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम की बारगाह तक हमारी रसाई करवाते हैं। मगर ये बात याद रखना, अब इस दौर के अंदर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक ऐसी जमात है जो हक वाली जमात है, और अगर कोई तहरीक लब्बैक के साथ नहीं मिलता वो एक अलग बात है, मगर ये बात पाकिस्तान के अंदर रहने वाले और बैरून मुल्कों के अंदर रहने वाले इस बात को याद रखें, अपने जहन के अंदर हर वक्त रखें, अपने दिल की तख्ती पे नोट कर लें। अगर कोई तहरीक लब्बैक का साथ ना दे, तहरीक लब्बैक की हिमायत का ऐलान ना करे, वो अलग बात है, मगर बिल्कुल तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर तनकीद करने वाले को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, तनकीद करने वाले को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कल तक जो इत्तेहाद के कायल थे, जी हमने ख़त लिखा है, हम जनाब उनके साथ हमारी घंटों मुलाकात रही, तो मैं ये बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, कल तक जिनके साथ इत्तेहाद के दाई थे आज वो काफिर कैसे हो गए। और पूरी वीडियो मैंने नहीं सुनी कि पूरी वीडियो का वो सारा मामला मुद्दा क्या था। जो मिनट 1.5-2 मिनट का क्लिप मैंने सुना है उसके अंदर सिर्फ सैयद ज़हीरुल हसन शाह का नाम लिया गया और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान का जिक्र किया गया और बिलखसूस हाफिज साद रज़वी का जिक्र किया गया और लब्बैक वालों को निशाना बनाकर कि लब्बैक वाले काफिर हैं, लब्बैक वालों पे मैं फतवा लगा रहा हूँ, लब्बैक वाले दोबारा कलमा पढ़ें, कलमा पढ़कर दोबारा मुसलमान हो, लब्बैक वाले जिनकी शादियां हैं वो उनके निकाह टूट गए वो दोबारा अपने निकाह पढ़ाएं। तो मैं बात ये अर्ज करना चाहता हूं, क्या इस दौर के अंदर हम हिमायत का ऐलान तो कर नहीं सकते और उल्टा बाकी कितनी जमातें हैं। और अगर यही लोग, मैं सिर्फ पीर साहब का नाम जिक्र नहीं कर रहा, मैंने ऐसे बड़े पीर देखे हैं जो जनाब अपना वक्त आने पे अपनी कुर्सी बचाने के लिए इतनी चाल पलूसिया करते हैं कि जनाब इमरान खान जैसे बंदे को, ये मैं सिर्फ इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि लोगों की समझ में मेरी बात आ जाए, इमरान खान जैसे बंदे को जो ये कहे कि जनाब इससे बड़ा आशिक रसूल तो पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया के अंदर नहीं है। भाई मुझे बताओ कितने पीराने उज़्ज़ाम हैं, कितने अल्लाह के वली हैं, कितने जनाब आलमे दीन हाफ़िज़ कुरान है और वो सारे पीछे रह गए। अगर तुम बनाने पे आओ तो एक जनाब, एक जो बेचारा जिसको दीन का पता ही नहीं है, तुम उसको जनाब आशिक रसूल और जनाब क्या कुछ उसके मुतल्लक कह देते हो। और अगर जनाब फतवे लगाने पे आओ तुम एक हाफिज साद रिजवी और पूरी तहरीक लब्बैक के लोगों को काफिर कह देते हो। ये कहाँ का इंसाफ है। और याद रखना, साद रिजवी साहब को तुम्हें जवाब देने की जरूरत नहीं है। मेरे बाबा वली कामल शेखुल हदीस अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह अलैह, वो शख्सियत
کہ آپ کی زندگی کے اندر جو آپ نے خطاب فرمائے ہیں انشاءاللہ 50 سال کے بعد بھی 100 سال کے بعد بھی اگر کوئی بندہ تحریک لبیک پہ طنز کرے گا، تحریک لبیک پہ تنقید کرے گا، تحریک لبیک کی مخالفت کرے گا، تحریک لبیک کے موقع کی مطابقت کے ساتھ اور موقع کے ساتھ، اس وقت بے شک وہ 25 سال کے بعد ہو، آج کا دور ہو، 50 سال کے بعد ہو، 100 سال کے بعد ہو، اس دور کے لوگوں کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہر تحریک لبیک کے ساتھ بغاوت کرنے والے، ہر تحریک لبیک کے ساتھ دشمنی کرنے والے، ہر تحریک لبیک پہ تنقید کرنے والے کو جواب میرا بابا اپنی زندگی میں دے گیا ہے۔ جو بھی تنقید کرے گا، جو تحریک لبیک کی مخالفت کرے گا، وہ جس دور کے اندر بھی آئے گا میرے بابا کا کوئی نہ کوئی کلپ ضرور نکلے گا، اور اس کلپ کے اندر یہ میرے بابا کے ولی کامل ہونے کی نشانی ہے۔ اور آج جو اتحاد کے دائی بنے بیٹھے ہیں کہ جناب وہ اتنا متکبر ہو گیا، وہ اتنا غرور مغرورہ ہو گیا، یہ کل کی بات ہے۔ ابھی کون سا جناب یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور یہ کل کی بات ہے۔ میرے بابا جب تحریک کا آغاز ہوا تھا، میرے بابا نے جو ہے وہ کہاں سے پاکستان کے ایک ایک خطے کے اندر جا کے، ایک ایک پیر کو جا کے، ایک ایک مدرسے میں جا کر، ایک ایک مسجد میں جا کر آوازیں لگائی، آ جاؤ حضور کے دین کو خطرہ ہے، آ جاؤ حضور کے دین کو خطرہ ہے، آ جاؤ حضور کے دین کو خطرہ ہے۔ مگر کئی لوگ آج جو بڑے عاشق رسول بنے بیٹھے ہیں، آج جو جناب کہتے ہیں جی ہم سے زیادہ دین کا مالک ہی کوئی نہیں ہے، یہ لوگ اس وقت کوئی نون لیگ کے گودوں میں جا کے بیٹھا تھا، کوئی جناب پیپل پارٹی کے گودوں میں جا کے بیٹھے تھے، کئی جناب پی ٹی آئی والوں کی گودوں میں جا کے بیٹھے تھے، کوئی جناب کاف لیگ کی گودوں میں جا کے بیٹھے تھے، کوئی جناب یہود و نصارہ کے چمچے بن کے بیٹھے تھے۔ اس وقت تو میرا بابا سب کو صدائیں لگاتا رہا، اور آج جو بھی تحریک لبیک کے اندر شامل ہوگا ہم اس کا کریکٹر دیکھیں گے، ہم اس کا ماضی دیکھیں گے، اور دیکھیں گے یہ اپنے مفاد کے لیے تحریک لبیک میں آ رہا ہے یا حضور کے دین کو تخت پہ لانے کے لیے دین جو ہے وہ اس جماعت کے اندر آ رہا ہے۔ یہ کیا تماشا بن گیا؟ جس کا جب دل کرتا ہے، جب جس کا جی چاہتا ہے وہ جناب سعد رضوی پہ تنقید شروع کر دیتا ہے، جس کا دل کرتا ہے وہ جناب سید ظہیر الحسن شاہ پہ تنقید شروع کر دیتا ہے، جس کا جی چاہتا ہے وہ جناب کبھی لبیک والوں پہ کفر کے فتوے لگا دیتے ہیں۔ میں بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، بے شک وہ لاہور کا فضل الرحمان ہو، بے شک وہ لاہور کا فضل احمد چشتی ہو، وہ کوئی ہو، وہ اس کا تعلق سیاسی جماعت کے ساتھ ہو، اس کا تعلق مذہبی جماعت کے ساتھ ہو، اس کا تعلق جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہو، اس کا تعلق جو ہے وہ بیرون ملک کسی ملک کے ساتھ ہو، یہ بات یاد رکھنا۔ اگر کوئی تحریک لبیک پاکستان کی حمایت کا اعلان نہیں کر سکتا، بالکل دو ٹوک میں موقف عرض کر رہا ہو، اس کو بالکل یہ ہم اجازت نہیں دیں گے وہ تحریک لبیک پہ بات کرے، وہ تحریک لبیک کی مخالفت کرے، اس لیے کہ تحریک لبیک وہ مشن اٹھا کے کھڑی ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر آج تم سیٹوں کو رو رہے ہو، آج تم جناب حکومتوں کو رو رہے ہو، اس کے 5 سال ہیں، اس کے 3 سال ہیں، اس کے 2 سال ہیں، اس کو 5 سال حکومت ملے گی، اس کے اگلے 5 سال بھی ہے۔ میں نے کہا پترو یاد رکھنا تو اڈیا حکومتہ آئیاں نے تحریک لبیک دا دور آئے گا، اور انشاءاللہ ایو جماعت ہے جو جماعت انشاءاللہ حضور کے دین کو تخت پہ لے کے آئے گی۔ تو دوستو بالکل کسی کی دل آزاری کرنے کے لیے یہ ویڈیو نہیں بنا رہا، لیکن یہ بات یاد رکھنا بالکل اس معاملے کے اندر نرم گوشہ نہیں ہوگا۔ بڑی لوگوں کی باتیں سن لئی مگر اب نہیں، اب وقت ختم ہو گیا۔ اب جو بھی تحریک لبیک کے ساتھ ملے گا ہم اس کا کریکٹر دیکھیں گے، ہم اس کا ماضی دیکھیں گے۔ یہ کیا ہوا؟ اپنے مفاد کے لیے تحریک لبیک جب دل کیا جناب مریدوں کو خوش کرنے کے لیے لبیک کے نعرے لگا دیے، اور جب دل کیا غیروں کو خوش کرنے کے لیے تحریک لبیک کی مخالفت کر دی۔ بھئی پاکستان کے اندر پوری دنیا کس کو کس نے حق دیا ہے کہ جب دل کرے جناب کلمہ پڑھنے والے مسلمان پہ کفر کا فتویٰ لگا دے؟ حد ہوتی ہے۔ غیروں کو راضی کرنے کے لیے اتنا کچھ نہ کرو۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں کے اندر دین مصطفیٰ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔